Yes. Nikko Pabu used to ask them to ask the Shahid Murad, the Paksad Yasan. Yes. Musalman Khandar Chalayan, and as Musalman of the East, and Mishi Pashi was Hoku Kwan. The Lakhi Tikash Hokin was the Yemishi Ashi Ashi. You said she was Musalman for a little guy, and Yemishi Shi wanted to take him down to Pachika in the street, and Mishi Shi wanted to take him down to Pachika in the street. Or بیچ سورۃ الاحزاب ایتن ہن سور سات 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 اکثر ہن آیت وار پر یم یم آیت کریمہ سور وار چ بر محل یم وار چ سور مشن حضور چ ضروری یوں تفسیر اگر بیان میں ہو کا تے تاچو واریا وقت درکار مگر مکمل اندازس من جنگلی طور پر یمن خبر ہدایت یمن خبر یہ نگاہ ایسا راس تیم چا اپ چ مزمل بڑن چاہے کریم اس پران چیس یا یمن الذین آمنوا اتقوا اللہ تقواتی ولا تموتن الا وانتم مسلمون اے ایمان امن والے مصابہ یہ ایمان یہ مومن حضرت اللہ جل شانہ یہ مومن آخری پیغمبر محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم تم شوام شو پڑھنا تو پوسا حضرت اللہ جل شانہ تو ایسی عبادت کا میں آرام چھو کہ تھا میں کام کر گڈ کو پوچھ رہا تھا وہ بے کا گھر کم ولا تموتن الا وانتم مسلمون مسلمان بنوت اس ڈاکٹر کو کی کا کے کام ایمان بنا پچھو یا اس تقریبا یہ وہ خاطر کر ہوتا ہے سیات مجنا تن یہ چن کی منا ہے سارے سے کہیں موجود مگر خدا ہے سنت کا سن اگر یہ خاطر کر ہوتا ہے تو ہے تو پر آج کا آج کا کیا رس مال نے جو ہے ہے موجود کی کہ اس کا پوچھ یہ تو جو اس کو شنا ما میں کو سب کو انسان انسان میں یہ آئے ہو یہ نگاہ کیا میں کہو کہ وہ ون اچھی تھا سمجھ کے لیے اس بار کا دشا اس نے بار میں مگر بار جو ہمیں تو بتا رہا تھا کہ پتہ نہیں لگے تو حالانکہ ہم نے یہ وقت پر آج کا اگر یہ چھو مجھے بادشاہ کا طالب ہے افغان ذرا طالب کے مسل اکثر چھوانا نہیں ہے کہ ایسا پاپا نے تو جواب اس کے لیے نگاہ کا کام چھو یا یہ ہم سے کم ہو جاتا ہے اس کو تو یہ ویسے کوئی اخر نہ ہے تیر کیسے معاف کر یا جس داس پر آئے گی وفر یا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدا اے انسان بہت حضرت اللہ جل شانہ ہوس بہت بڑا دین دار اس یہ انسان سمجھے اور مجھے جور جور اگے نہ کرنا ہو امس انسان سے بول اگر ڈاکٹر امس لڑکی تے لڑکا ہو یہ سبا یہ تنسا چیز ہے ائی لڑکی تری خاندر کارن چھو ان سے کہی رہا ہے کہ مجھے کا بدن کا ساتھ ہے کہ جن بدن کا ساتھ ہے کہ جو میں آپ کس چاہیے کس اندر سے آپ کا ائی تین نہ ساتھ رب جی فرما وقت پر واپس منهما رجال جان کثیرا تن پر پہ ایسے مرد ہمرا واریا ہوا منستا وقت کلا بیگر ایسے خان مطلب دنیا دنیا والا بے جو اللہ کی نعت ہے وہ قرآن بے قوت حضرت اللہ یعنی یہ مسلمین نگاہ کر رہا چھو لڑ رہی ہے